अस्सलाम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और वो लोग जो कहते थे कि तब्दीली आई, उनको एक दफ़ा फिर मुबारक कि कोई तब्दीली नहीं आई। और आज हमने असद उमर साहब का इंटरव्यू किया जो रात 10 बजे चलेगा। उसमें भी उन्होंने कैटेगोरिकली कहा कि हमें ऐसा महसूस नहीं हो रहा, लेकिन फिर भी हम अभी देख रहे हैं। खासतौर पर जब पंजाब वाली एपिसोड की हम जब बात करते हैं तो दो चीज़ें हैं जो कि आज की मुझे अपने व्लॉग में करनी है। एक तो ये कि मुझे खुशी होती है कि जब डेफिनेटली हर जर्नलिस्ट को होती है कि अगर आपकी कोई पुरानी बात कही हुई वो सच साबित हो जाए, या आपका कोई एनालिसिस या आपकी कोई खबर और वक्त उसको सच साबित कर दे, तो वो खुशी होती है बहैसियत प्रोफेशनल जर्नलिस्ट के। दूसरी जो अहम बड़ी वो मैं आपसे अभी शेयर करूंगी, क्योंकि वो कराची को लेकर है और पीटीआई के मुखालिफ क्या काम हो रहा था। कई महीने पहले मैंने ये व्लॉग किया था और आज उसकी सदाकत पर, उसकी जो सच्चाई है उस पर मोहर साबित हुई है। जब जो गवर्नर सिंध हैं उन्होंने मुलाकातें की हैं, तमाम जो एमकेएम के धड़े थे उनको इकट्ठा करने की बात हुई है, क्योंकि एक सीसा पलाई दीवार उनको बनानी है पीटीआई के खिलाफ कराची में। तो ये बहुत अरसे से प्लानिंग हो रही थी जिसकी एग्जीक्यूशन का टाइम आ गया। ये मेरे एक पिछले व्लॉग में है और मैं कोशिश करूंगी कि वो व्लॉग भी आपसे दोबारा शेयर करूं। अच्छा, अब मैं बात कर लेती हूँ जरा पंजाब की। पंजाब असेंबली में पीएमएलएन जो कि ये चाह रही थी कि आप बड़ा कहानी में एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है। वो ट्विस्ट ये है कि पीएमएलएन ये चाह रही थी कि चौधरी परवेज लाई पंजाब से उसका वोट ले, कॉन्फिडेंस का वोट ले। अच्छा, अब ऐलान ये हो गया है और आज हमारे प्रोग्राम में भी असद उमर साहब ने वाजे किया, फवाद चौधरी साहब ने भी कहा कि जी चौधरी परवेज इलाही साहब असेंबली से एतमाद का वोट लेने जा रहे हैं और उसके बाद क्या होगा, असेंबली टूटेगी। ये एक बहुत बड़ी मेरी खबर है जो मैं आप तक दे रही हूँ कि असेंबली टूटेगी। अब जो लोग ये बात कर रहे हैं और कि जी एफिडेविट अदालतों में जमा कराया है, तो जी एफिडेविट जो जमा कराया उसमें उन्होंने यही कहा है कि जब तक मैं एतमाद का वोट लिए बगैर असेंबली नहीं तोड़ूंगा, या फिलहाल असेंबली नहीं तोड़ूंगा जब तक एतमाद का वोट ना ले लूं। और उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि अगली पेशी तक, तो अगली पेशी तो देखी जाएगी, लेकिन जो आइन है उसके मुताबिक ये स्वाबदीद है। और गवर्नर ये कह सकते हैं, वो एक अलग बात है कि उन्होंने कहा कि जी उनकी इंटेंशन गलत थी या मेलाफाइड जो भी है, लेकिन बहरहाल गवर्नर ने कहा। और अब इत्तलात ये है कि चौधरी परवेज इलाही साहब एतमाद का वोट लेंगे इसी असेंबली से। 187 अरकान की उनको इस वक्त हिमायत हासिल है और वो इसको असेंबली में साबित कर देंगे। जो लोग चाहे पीटीआई के मेंबर हो या क्यूली के मेंबर हो जो मुल्क से बाहर थे, उनको फौरी तौर पर मुल्क वापस आने का कहा गया है। और उसके फौरी बाद चौधरी परवेज इलाही साहब असेंबली तोड़ देंगे। तो आज की एक बहुत बड़ी खबर यही है। दूसरी बात, एक जो गुत्थी नहीं सुलझ रही, वो नहीं सुलझ रही कि लाहौर में आखिर चल क्या रहा है या पंजाब में आखिर चल क्या रहा है। जो चीफ सेक्रेटरी जिनको कमरा बंद करके, ये मैं आपको खबर देती चलूँ जिसकी थोड़ी सी कोई बात कर रहा है, कोई बात कर रहा है, क्योंकि जो लीगल एडवाइस थी वो पूरी नहीं हो रही थी। जो चीफ सेक्रेटरी थे उनको बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे कि क्या हुआ, लेकिन हमारे यहाँ जो भी फिर कुछ होता है, जब कुछ नहीं होता और फिर जो होता है वो रात के अंधेरे में होता है। और एक दफ़ा फिर रात के अंधेरे में उनको मनाया क्या गया, गन पॉइंट पे आप कह लीजिए, क्योंकि कमरा बंद करके उनसे दस्तखत करवाए गए। अब ये अहलियत और ये खासियत, ये काम कराने की कौन रखता है, इसमें हमें ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। तो वो लोग जो उम्मीद लगाए बैठे थे कि शायद अब तब्दीली आ जाएगी, और उनके लिए एक ऐलान भी है और एक ख़बर भी है और एक पैगाम भी है कि किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आई है। हाँ, अलबत्ता दो तीन चीज़ें जो आज बड़े इंपॉर्टेंट है वो आपके सामने रखनी है। एक तो ये कि खान साहब के ऊपर जो केसेस बने हैं उसमें जो इत्तला थी कि जी खान साहब को नाअहल कर दिया जाएगा। असद उमर साहब का कहना है कि जो खान साहब की जो टारन की जो बात होती है, जो कैलिफोर्निया की अदालत ने उनकी बेटी साबित किया है, तो वो ये कहते हैं कि वो एकतरफा फैसला था और उसका दिफा इमरान खान साहब ने किया ही नहीं था, तो वो किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। रह गई ऑडियो लीक्स, वो कहते हैं कि वो फेक है। बहरहाल ये तमाम चीज़ें अपनी जगह है। ये फिर वही वाली बात है कि मैंने पहले भी बात की थी कि अगर आपको खान साहब के खिलाफ कुछ लेकर आना है तो किक बैक्स केसेस लेकर आइए, करप्शन के केसेस लेकर आइए, बताइए कि उन्होंने कितनी जायदादें बताइए कि उन्होंने अपने बिजनेस कितने बढ़ाए, बताइए कि उन्होंने कितने अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की, बताइए कि उन्होंने कितना मुल्क से पैसा बाहर भिजवाया और बैरून मुल्क अपनी जायदादें बनवाई। और हमें साथ साथ ये भी बताइए कि उन्होंने कितने अपने रिश्तेदारों को नवाजा, अपना बेटा बेटी आगे पीछे किस को उन्होंने क्या क्या नवाजा। अगर ये केसेस आप सामने ले आते हैं, ये करप्शन आप सामने ले आते हैं, तो फिर तो हम कह सकते हैं कि इमरान खान साहब भी वैसे ही निकले जैसे हमारे दीगर लीडर्स थे। अदरवाइज ये जो आप जातियात पे हमले करके
اور ان کی کریکٹر اسیسینیشن کر کے، آڈیو لیکس کر کے، اور وہ بھی سالوں پرانی آڈیو لیکس کر کے. ہر ایک کا ایک ماضی ہوتا ہے. میں آپ کو ایک واقعہ بتاتی ہوں. کچھ عرصے پہلے عائشہ احد جو کہ کہتی ہیں کہ میں حمزہ شہباز کی بیوی ہوں، ان کے ساتھ میں نے سالوں پہلے ایک پروگرام کیا اور ان دنوں انہوں نے کیسز وغیرہ بھی کیے ہوئے تھے. تو میرے پاس احسن اقبال صاحب کا فون آیا اور احسن اقبال صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیں جی آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. میں نے کہا کہ انہوں نے کہا دیکھیں ہر ایک کا ایک پاسٹ ہوتا ہے، تو اس قسم کی باتیں نہ کریں تو بہتر ہوگا. اور یہ وہ تو پھر بات ان کی اس لحاظ سے تھی. میں نے کہا دیکھیے جی عائشہ احد جو تھی انہوں نے کیس کیا ہوا ہے، وہ ہیڈ لائنز میں ہے. تو پھر ہم نے یہ بات کی. اب وہ چیزیں جو آپ پرسنل کیریکٹر اسیسینیشن والی ہے وہ چیزیں ڈیفینیٹلی صحیح نہیں ہیں. تو یہاں پر جو خبر میں سندھ کے اور کراچی کے حوالے سے دیتی چلوں وہ یہ کہ سندھ کراچی میں نے بتایا تھا کہ اس وقت سب سے بڑا خطرہ یہ ہے اور سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ کراچی سے پی ٹی آئی کا صفایا کرنا ہے یا اس کو کم از کم منیمائز کرنا ہے. اس کے لیے پلاننگ ہو رہی تھی، اس کے لیے ملاقاتیں ہو رہی تھیں، کنونس کیا جا رہا تھا، مشاورت بھی ہو رہی تھی. اس میں جو آن بورڈ تھے وہ مصطفیٰ کمال بھی تھے، انیس قائم خانی بھی تھے، فاروق ستار بھی تھے، اور جو ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی ہیں وہ بھی تھے. کہیں کہیں آفاق احمد کی بات ہوتی تھی، لیکن فی الحال وہ آفاق احمد والی بات نہیں ہے، کیونکہ جو دیگر جماعتیں ہیں وہ ایک قومی جماعت کے طور پر، یعنی چاہے وہ ایم کیو پاکستان ہو گئی، چاہے وہ پی ایس پی ہو گئی، چاہے وہ فاروق ستار ہو گئی، لیکن چونکہ وہ مہاجر نام کے ساتھ ہے آفاق احمد صاحب، اور وہ اس سے ایک انچ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، تو فی الحال ان کو سائڈ پہ کیا ہوا ہے، ان کو ویٹ اینڈ واچ. تو یہاں پر میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ پوری کی پوری پلاننگ ہو گئی ہے کہ ان تمام جماعتوں کو اکٹھا کیا جائے گا اور اکٹھا کر کے عمران خان صاحب کے سامنے لے کر آیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں ایک اور بات کہہ رہی تھی وہ یہ کہ ایم کیو ایم لندن سے رابطے بحال ہو گئے ہیں. میری کوشش ہوگی کہ میں اپنے وہ وی لاگ شیئر کروں، ورنہ آپ میری یوٹیوب پہ ٹائم لائن پہ دیکھ سکتے ہیں. میں نے یہ وی لاگ کیے تھے کہ ایم کیو ایم لندن سے رابطے بحال ہو گئے ہیں. ایم کیو ایم لندن سے الطاف حسین صاحب کی بھی ہو سکتا ہے واپسی شاید مشکل ہے، لیکن ان کو سیاست میں دوبارہ سے کیا جا رہا ہے، یعنی ان پہ سے جو غیر اعلانیہ پابندی تھی وہ شاید ختم کر دی جائے، جس کے قوی امکانات ہیں. تو اور جو ٹارگٹ ہے وہ صرف یہ ہے کہ کسی طرح سے پی ٹی آئی کو سندھ سے اور خاص طور پہ کراچی سے مائنس کیا جائے. تو یہ ایک بہت بڑی پلاننگ ہے اور ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. جو کامران ٹیسوری جو کہ گورنر سندھ ہے، اور وہ گورنر سندھ کیسے بنے اور وہ کون سے ان کو ٹاسک دیے گئے، وہ ایک اہم ٹاسک تھا جو اب سامنے آیا ہے. وہ یہ کہ ان کو تمام دھڑوں کو ملانا ہے اور تمام دھڑوں کو عمران خان یعنی پی ٹی آئی کے خلاف متحد کرنا ہے. اچھا، اب اس میں دلچسپ ترین بات یہ ہے کہ اس سے جو یہ چالیں ہوتی ہیں وہ سب کی سمجھ میں آ رہی ہیں، اور جتنی چالیں آپ پی ٹی آئی کے خلاف چل رہے ہیں، عوام کو اتنا خان صاحب نے باشعور کر دیا ہے کہ خان صاحب کے ساتھ ان کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہو جاتا ہے، لوگ مزید ان کے ساتھ ایسوسیٹ ہو جاتے ہیں، لوگوں کی محبت اور لوگوں کا جوش و جذبہ ایک دفعہ اس میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے. وہ کیا کہتے ہیں کہ مرض بڑھتا گیا جو دوا کی، تو آپ دوا کیے جا رہے ہیں، مرض بڑھے چلے جا رہے ہیں. وہ مرض کیا ہے؟ وہ مرض ہے خان صاحب کی محبت کا. اور میں آپ بلیو کریں کہ میں اس ڈان نیوز کے آفس میں بیٹھی ہوئی ہوں، تو یہاں پر ہمارا ایک ہیلپر کہہ لیجیے، اسٹاف ممبر کہہ لیجیے، تو وہ آئے. تو میں نے کہا یہاں پر کتنے لوگ ہیں جو خان صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں؟ تو مجھے اس نے کہا، وہ اتفاق سے سامنے سے گزرے، تو انہوں نے کہا کہ جی یہ ہے. تو میں نے کہا آپ ہیں؟ میں نے کہا آپ کیوں سپورٹ کرتے ہیں عمران خان کو؟ عمران خان نے کراچی کے لیے کیا کہتے ہیں؟ اس نے مجھے لاجواب کر دیا. اس نے مجھے کہا کہ آپ عمران خان سے بہتر لیڈر لا دیں، میں عمران خان کو سپورٹ کرنا بند کر دوں گا. تو میں یہ سوچنے لگی کہ عمران خان بہرحال کچھ لوگوں کو پسند ہوں گے، کچھ لوگوں کو ناپسند ہوں گے، لیکن پسند ناپسند کسی کے چہرے سے، کسی کی شخصیت سے نہیں ہے. پسند ناپسند ہے جو اپنا ایک معیار ہے. کرپشن کے کیسز نہیں ہیں، آنیسٹ بندہ ہے، ملک سے باہر اس کے کوئی سٹیکس نہیں ہیں. یہ تمام چیزیں ہیں جو کہ لوگ پسند کرتے ہیں. تو بہرحال ان کا یہ کہنا تھا، تو میں نے کہا یہاں پہ ضرور میں شیئر کر دوں. اور کیونکہ یہ لوگ بیسیکلی باتیں کرتے ہیں، اور شاید جو اس خان صاحب کی مقبولیت اور خان صاحب کی جو ایک فین فالوئنگ ہے، اس کی اہم وجہ بھی یہی ہے کہ خان صاحب کے ساتھ جو لوگ کھڑے ہیں اور خان صاحب کا موازنہ جن لوگوں سے کیا جاتا ہے یا خان صاحب کو ہٹا کے جن لوگوں کو لے کر آیا گیا، وہ قابل قبول نہیں تھے. مجھے کتنے لوگ ایسے ملے کہ اگر عمران خان صاحب کو ہٹا کے آپ مارشل لا لگا دیتے
تو ہم اس کو خاموشی سے سہ لیتے. لیکن جن کو آپ جن بقول لوگوں کے، میں نہیں کہہ رہی، بقول لوگوں کے کہ جن چوروں ڈاکوں کو آپ لے کر آئے وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے صرف اور صرف پاکستان کو لوٹا ہے، صرف اور صرف انہوں نے کرپشن کی ہے. تو اس طرح سے لوگ تھوڑا سا وہ رہتے ہیں. ادروائز یہ کہ بہت بڑی خبر یہ ہے کہ الطاف حسین ایم کیو ایم لندن کی سیاست میں واپسی، ایم کیو ایم کے تمام دھڑوں کا اتحاد اور وجہ اور ٹارگیٹ صرف اور صرف پی ٹی آئی کو سندھ سے ختم کرنا. اور اس کے علاوہ بڑی خبر یہی ہے کہ پنجاب اسمبلی سے چودھری پرویز الہی صاحب اعتماد کا ووٹ لینے جا رہے ہیں. اس کے بعد اسمبلیز تحلیل ہوں گی اور پھر دنیا دیکھے گی. نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.